आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी को आलमी सतह पर उनकी क़यादत के सिले में फिजी और पापुआ न्यू गिनी के आला तरीन सिविलियन एजाज से सरफराज किया गया है। पापुआ न्यू गिनी के वजीर आजम जेम्स मरापे ने कहा है कि बहरुल काहिल के जजीरों वाले ममालिक आलमी जोर आजमाइश का शिकार रहे हैं और ये मुल्क आलमी फोरमों में भारतीय क़यादत का साथ देंगे। रिजर्व बैंक ने 2000 रुपये के नोट बदलने के सिलसिले में बैंकों के लिए नई एडवाइजरी जारी की है। सेहत के बारे में G20 वर्किंग ग्रुप की तीसरी मीटिंग जम्मू व कश्मीर में श्रीनगर में हो रही है और जनूबी अफ्रीका के शहर डरबन में आलमी टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारत के शरद कमल और जी साथियान ने जीत के साथ अपनी मुहिम का आगाज किया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी भारत बहरुल काहिल जजीरों के इश्तराक से मुताल्लिक फोरम की तीसरी सरबराह मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत कर रहे हैं। मीटिंग के आगाज पर अपने खिताब में जनाब मोदी ने कहा कि पूरी दुनिया को आज नए चैलेंजों का सामना है और आलमी सतह पर खुराक, ईंधन, कीमियावी खाद और दवाओं की सप्लाई के निजाम में रुकावटें देखने में आ रही हैं। वजीर आजम ने कहा कि जब कोविड और आजमाइश के दीगर दौर में दुनिया मुतासिर हुई और मदद के लिए वो मुल्क भी आगे नहीं आए जिन पर भरोसा था, तो ऐसे वक्त में बहरुल काहिल के जजीरों वाले दोस्त मुल्कों की मदद के लिए भारत पेश रहा। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए पापुआ न्यू गिनी के वजीर आजम जेम्स मरापे ने कहा कि वो आलमी जोर आजमाइश का शिकार रहे हैं। उन्होंने कहा कि बहरुल काहिल के जजीरों वाले ममालिक आलमी फोरमों में भारतीय क़यादत की हिमायत करेंगे। जनाब मरापे ने जनाब मोदी पर जोर दिया कि वो G20 और G7 जैसे आलमी फोरमों में छोटे जजीरों वाले मुल्कों की आवाज बुलंद करें। उन्होंने जनाब मोदी को खित्ता-ए जुनूब के कम तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर मुल्कों का रहनुमा करार दिया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल शाम जापान से पापुआ न्यू गिनी पहुंचे। पापुआ न्यू गिनी के गवर्नर जनरल बॉब ददाई ने जनाब मोदी को आला तरीन सिविल अवार्ड ग्रैंड कंपेनियन ऑफ द ऑर्डर ऑफ लोगुहू से सरफराज किया। जनाब मोदी को फिजी के आला तरीन सिविलियन एजाज द कंपेनियन ऑफ द ऑर्डर ऑफ फिजी से भी नवाजा गया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बहरुल काहिल के जजीरों वाले मुल्कों से ताल्लुक रखने वाले भारतीय तकनीकी और इक़्तिसादी इश्तराक प्रोग्राम के साबिक अरकान के साथ गुफ्तगू भी की। जनाब मोदी ने भारत को अपने दिल के करीब रखने पर उनकी सताइश की और खित्ते में सलाहियत साजी की कोशिशों के लिए उनकी मदद का इयादा किया। पापुआ न्यू गिनी के 3 दिन के अव्वलीन दौरे के बाद जनाब मोदी ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी रवाना हो गए हैं, जहां वो ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम एंथनी एल्बनीज के साथ दोतरफा बातचीत करेंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि 2000 रुपये के बैंक नोटों को वापस लिया जाना करेंसी के बंदोबस्त का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि रिजर्व बैंक तवील अरसे से क्लीन नोट पॉलिसी पर अमल कर रहा है। जनाब दास ने कहा कि रिजर्व बैंक वक्तन फवक्तन एक मखसूस सीरीज के नोट वापस लेता रहा है और नए नोट जारी करता रहा है। आज नई दिल्ली में नामनिगारों से बात करते हुए जनाब शक्तिकांत दास ने कहा कि 2000 रुपये के बैंक नोट उन नोटों की जगह लाए गए थे जिन्हें नोटबंदी के बाद वापस ले लिया गया था। उन्होंने कहा कि मकसद पूरा हो गया है और अब चलन में काफी नोट हैं। जनाब शक्तिकांत दास ने यह भी कहा कि बैंकों से कहा गया है कि वो 2000 रुपये के नोट बदलने के लिए जरूरी इंतजामात करें। ये सिलसिला कल से शुरू हो रहा है। जनाब दास ने यह वजाहत की कि अगरचे रिजर्व बैंक 2000 रुपये के नोट चलन से हटा रहा है, लेकिन ये बदस्तूर काबिल कबूल रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि रिजर्व बैंक नोट बदलने के ताल्लुक से लोगों को दरपेश मुश्किलात पर नजर रखेगा। ओडिशा में नवीन पटनायक के वुजरा की काउंसिल में नए वुजरा बिक्रम केसरी अरूखा, शारदा नायक और सुदाम मरंडी को शामिल किया गया है। भुवनेश्वर में लोक सेवा भवन में आज गवर्नर गणेशी लाल ने उन्हें ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। इन 3 नए वुजरा के शामिल होने के बाद ओडिशा के वुजरा की काउंसिल में वजीरों की तादाद बढ़कर 22 हो गई है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
صحت سے متعلق G20 ورکنگ گروپ کی تیسری میٹنگ آج جموں و کشمیر کے سری نگر میں ہو رہی ہے۔ یہ میٹنگ بدھ تک جاری رہے گی۔ اس 3 روزہ میٹنگ کے دوران G20 کے ممبر ملکوں، مدعو ملکوں اور بین الاقوامی تنظیموں کے مندوبین صحت کے شعبے کے فروغ کی خاطر مل کر کام کرنے کے لیے تبادلہ خیال کریں گے۔ کل سری نگر میں شیر کشمیر بین الاقوامی کانفرنس سینٹر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صحت کی وزارت میں سیکریٹری اروند سنگھ نے کہا کہ اس میٹنگ میں 5 کلیدی شعبوں پر توجہ مرکوز کی جائے گی، جن میں ماحولیات کے لیے سازگار صحت، ڈیجیٹلائزیشن، ہنرمندی، MSMEs اور سیاحتی مقامات سے متعلق انتظامات شامل ہیں۔ یہ ترجیحات سیاحتی شعبے میں تبدیلی میں تیزی لانے اور پائیدار ترقیاتی مقاصد 2030 کے لیے اہداف حاصل کرنے میں تعمیری حیثیت رکھتی ہیں۔ بھارت کی G20 کی صدارت کے تحت ماحولیات اور آب و ہوا کی پائیداری سے متعلق ورکنگ گروپ کی میٹنگ ممبئی میں جاری ہے۔ ایک پائیدار اور لچکدار مستقبل کے لیے G20 کے ملکوں، مدعو ملکوں اور بین الاقوامی تنظیموں کی کوششوں میں اضافے کی خاطر یہ میٹنگ ایک اہم قدم ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے شدید گرمی سے متعلق وارننگ جاری کی ہے اور شمال مغربی بھارت میں 2 دن کا پارہ 2 سے 3 ڈگری سیلسیس تک بڑھنے کی پیشگوئی کی ہے۔ موسمیات محکمے نے کہا ہے کہ جنوبی ہریانہ، اتر پردیش کے جنوبی حصوں، مغربی راجستھان، مشرقی مدھیہ پردیش، مغربی بنگال کے گنگا کے ترائی والے علاقے اور جھارکھنڈ میں آج گرمی کا زور جاری رہے گا۔ مغربی راجستھان میں کل دن کا درجہ حرارت 44 سے 45 ڈگری سیلسیس کے درمیان ریکارڈ کیا گیا، جبکہ مشرقی راجستھان کے کئی حصوں میں یہ 42 سے 44 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہا۔ ادھر قومی راجدھانی دلی میں کل اس موسم کا سب سے گرم دن رہا اور پارہ 46.3 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا۔ اسی دوران موسمیات محکمے نے کل سے مغربی سمت سے ہونے والی موسم کی تبدیلی کے زیر اثر شمال مغربی بھارت میں بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹیں پڑنے کی پیشگوئی کی ہے۔ ادھر جنوب مغربی مانسون کے تعلق سے بھارتی موسمیات محکمے نے کہا ہے کہ اگلے 2-3 دن میں جنوبی خلیج بنگال اور انڈمان نکوبار جزائر کے کچھ اور حصوں میں مانسون کے مزید آگے بڑھنے کے لیے حالات سازگار ہیں۔ کرناٹک میں محکمہ موسمیات نے پیشگوئی کی ہے کہ جنوبی اندرونی خطے اور ملناڈ خطے میں دور دور تک ہلکی سے اوسط درجے کی بارش، جبکہ دور دراز کے کچھ مقامات پر بھاری بارش ہوگی۔ سوڈان کی فوج اور حریف نیم فوجی دستوں ریپڈ سپورٹ فورسز نے سعودی عرب کے شہر جدہ میں بات چیت کے بعد 1 ہفتے کی جنگ بندی سے اتفاق کیا ہے۔ یہ آج شام سے نافذ ہو جائے گی۔ بین الاقوامی حمایت والے نگرانی نظام کے ذریعے اس پر نظر رکھی جائے گی۔ اس معاہدے کے تحت طرفین نے یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ اپنی اپنی فورسز کو نئے علاقوں پر قبضہ کرنے سے روکیں گے اور امدادی گروپوں اور کارکنوں کی جانب سے زندگی بچانے والی امداد فراہم کرنے میں کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کریں گے۔ برسر پیکار گروپوں نے اس بات سے بھی اتفاق کیا ہے کہ وہ عام شہریوں کی املاک یا انسانی ہمدردی کی رسد اور سامان وغیرہ کی لوٹ مار نہیں کریں گے اور نہ ہی بجلی، ایندھن اور پانی کی تنصیبات جیسے اہمیت کے حامل بنیادی ڈھانچے پر قبضہ کریں گے۔ آج جنوبی افریقہ کے ڈربن میں عالمی ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ میں بھارت کے کھلاڑی شرت کمل اور جی ساتھیان نے جیت کے ساتھ اپنی مہم کا آغاز کیا۔ عالمی درجہ بندی میں 56ویں مقام کے کھلاڑی کمل نے آسٹریا کے ڈیوڈ سرڈاگولو کو ایک سنسنی خیز مقابلے میں 4-1 سے ہرایا۔ ساتھیان نے انگلینڈ کے ٹام جاروس کو 4-3 سے شکست دی۔ خواتین کے سنگلز میں بھارتی کھلاڑی منیکا بترا نے الجیریا کی کھلاڑی لینڈا لوغریوی کو ہرا کر اپنا افتتاحی مقابلہ جیتا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کو عالمی سطح پر ان کی قیادت کے صلے میں فیجی اور پاپوا نیو گینی کے اعلیٰ ترین سویلین اعزاز سے سرفراز کیا گیا ہے۔ پاپوا نیو گینی کے وزیر اعظم جیمز مراپے نے کہا ہے کہ بحر الکاہل کے جزیروں والے ممالک عالمی زور آزمائش کا شکار رہے ہیں اور یہ ملک عالمی فورموں میں بھارتی قیادت کا ساتھ دیں گے۔ ریزرو بینک نے 2000 روپے کے نوٹ بدلنے کے سلسلے میں بینکوں کے لیے نئی ایڈوائزری جاری کی ہے۔ سیاحت کے بارے میں G20 ورکنگ گروپ کی تیسری میٹنگ جموں کشمیر میں سری نگر میں ہو رہی ہے اور جنوبی افریقہ کے شہر ڈربن میں عالمی ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ میں بھارت کے شرت کمل اور جی ساتھیان نے جیت کے ساتھ اپنی مہم کا آغاز کیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔